فلموں کے اندر اور پوری دنیا کے اندر جن کے فن کو سراہا گیا ان کا سانگ ہو جائے نہیں ہونا چاہیے اگر پھر نہیں تو پھر عطا اللہ محسوس کر دوں گا تیرے ہی نام سے تیرے ہی نام سے ہر ایک ابتدا سے پیار کرتا ہے مجھے اس سے کوئی ناراض نہیں میرا پیا گھر آیا
يا غريب يا